फेमस स्टोरी चैनल में आपका स्वागत है। आइए आज हम सुनाते हैं यशपाल की बहुत ही मशहूर कहानी पर्दा। चौधरी पीर बख्श के दादा चुंगी के महकमे में दारोगा थे। आमदनी अच्छी थी। एक छोटा पर पक्का मकान भी उन्होंने बनवा लिया। लड़कों को पूरी तालीम दी। दोनों लड़के एंट्रेंस पास करके रेलवे में और डाक खाने में बाबू हो गए। चौधरी साहब की जिंदगी में लड़कों के ब्याह और बाल बच्चे भी हुए, लेकिन ओहदे में खास तरक्की ना हुई। वही 30 और 40 रुपए माहवार का दर्जा। अपने ज़माने की याद कर चौधरी साहब कहते वो भी क्या वक्त थे। लोग मिडिल पास कर डिप्टी कलेक्ट्री करते थे और आजकल की तालीम है कि एंट्रेंस तक अंग्रेजी पढ़कर लड़के 30-40 से आगे नहीं पढ़ पाते। बेटों को ऊंचे ओहदों पर देखने का अरमान लिए ही उन्होंने आंखें मूंद लीं। इंशाअल्लाह चौधरी साहब के कुंबे में बरकत हुई। चौधरी फजल कुर्बान रेलवे में काम करते थे। अल्लाह ने उन्हें 4 बेटे और 3 बेटियां दी। चौधरी इलाही बख्श डाकखाने में थे। उन्हें भी अल्लाह ने 4 बेटे और 2 लड़कियां बख्शी। चौधरी खानदान अपने मकान को हवेली पुकारता था। नाम बढ़ा देने पर जगह तंग ही रही। दारोगा साहब के ज़माने में जनाना भीतर था और बाहर बैठक में वे मोढ़े पर बैठ नईचा गुड़गुड़ाया करते। जगह की तंगी की वजह से उनके बाद बैठक भी जनाने में शामिल हो गई। घर की ड्योढ़ी पर पर्दा लटक गया। बैठक ना रहने पर भी घर की इज्जत का ख्याल था, इसलिए पर्दा बोरी के टाट का नहीं बढ़िया किस्म का रहता। जाहिर है दोनों भाइयों के बाल बच्चे एक ही मकान में रहने पर भी भीतर सब अलग अलग था। ड्योढ़ी का पर्दा कौन भाई लाए? इस समस्या का हल इस तरह हुआ कि दारोगा साहब के ज़माने की पलंग की रंगीन दरियां एक के बाद एक ड्योढ़ी में लटकाई जाने लगीं। तीसरी पीढ़ी के ब्याह शादी होने लगे। आखिर चौधरी खानदान की औलाद को हवेली छोड़ दूसरी जगहें तलाश करनी पड़ी। चौधरी इलाही बख्श के बड़े साहबजादे एंट्रेंस पास कर डाकखाने में 20 रुपए की क्लर्की पा गए। दूसरे साहबजादे मिडिल पास कर अस्पताल में कंपाउंडर बन गए। ज्यों ज्यों ज़माना गुजरता जाता तालीम और नौकरी दोनों मुश्किल होती जाती। तीसरे बेटे होनहार थे। उन्होंने वजीफ़ा पाया। जैसे तैसे मिडिल कर स्कूल में मुदर्रिस हो देहात चले गए। चौथे लड़के पीर बख्श प्राइमरी से आगे ना बढ़ सके। आजकल की तालीम माँ बाप पर खर्च के बोझ के सिवा और है क्या? स्कूल की फीस हर महीने और किताबों कॉपियों और नक्शों के लिए रुपए ही रुपए। चौधरी पीर बख्श का भी ब्याह हो गया। मौला के करम से बीबी की गोद भी जल्दी ही भरी। पीर बख्श ने रोजगार के तौर पर खानदान की इज्जत के ख्याल से एक तेल की मिल में मुंशीगिरी कर ली। तालीम ज्यादा नहीं तो क्या, सफ़ेद पोश खानदान की इज्जत का पास तो था। मजदूरी और दस्तकारी उनके करने की चीज़ें न थीं। चौकी पर बैठते कलम दवात का काम था। 12 रुपया महीना अधिक नहीं होता। चौधरी पीर बख्श को मकान सितवा की कच्ची बस्ती में लेना पड़ा। मकान का किराया 2 रुपया था। आसपास गरीब और कमीने लोगों की बस्ती थी। कच्ची गली के बीचों बीच गली के मुहाने पर लगे कमेटी के नल से टपकते पानी की काली धार बहती रहती, जिसके किनारे घास उगाई थी। नाले पर मच्छरों और मक्खियों के बादल उमड़ते रहते। सामने रमजान धोबी की भट्ठी थी, जिसमें से धुआं और सज्जी मिले उबलते कपड़ों की गंध उड़ती रहती। दाईं ओर बीकानेरी मोतियों के घर थे। बाईं ओर वर्कशॉप में काम करने वाले कुली रहते। इस सारी बस्ती में चौधरी पीर बख्श ही पढ़े लिखे सफ़ेद पोश थे।
صرف ان کے ہی گھر کی ڈیوڑھی پر پردہ تھا۔ سب لوگ انہیں چودھری جی، منشی جی کہہ کر سلام کرتے۔ ان کے گھر کی عورتوں کو کبھی کسی نے گلی میں نہیں دیکھا۔ لڑکیاں 4-5 برس تک کسی کام کاج سے باہر نکلتی اور پھر گھر کی آبرو کے خیال سے ان کا باہر نکلنا مناسب نہ تھا۔ پیر بخش خود ہی مسکراتے ہوئے صبح شام کمیٹی کے نل سے گھڑے بھر لاتے۔ چودھری کی تنخواہ 15 برس میں 12 سے 18 ہو گئی۔ خدا کی برکت ہوتی ہے تو روپے پیسے کی شکل میں نہیں، آل اولاد کی شکل میں ہوتی ہے۔ 15 برس میں 5 بچے ہوئے، پہلے 3 لڑکیاں اور بعد میں 2 لڑکے۔ دوسری لڑکی ہونے کو تھی تو پیر بخش کی والدہ مدد کے لیے آئی۔ والد صاحب کا انتقال ہو چکا تھا۔ دوسرا کوئی بھائی والدہ کی فکر کرنے آیا نہیں۔ وہ چھوٹے لڑکے کے یہاں ہی رہنے لگے۔ جہاں بال بچے اور گھر بار ہوتا ہے، 100 قسم کی جھنجھٹیں ہوتی ہی ہیں۔ کبھی بچے کو تکلیف ہے تو کبھی جچہ کو۔ ایسے وقت میں قرض کی ضرورت کیسے نہ ہو؟ گھر بار ہو تو قرض بھی ہوگا ہی۔ مل کی نوکری کا قاعدہ پکا ہوتا ہے۔ ہر مہینے کی 7 تاریخ کو گن کر تنخواہ مل جاتی ہے۔ پیشگی سے مالک کو چڑ ہے، کبھی بہت ضرورت پر ہی مہربانی کرتے۔ ضرورت پڑنے پر چودھری گھر کی کوئی چھوٹی موٹی چیز گروی رکھ کر ادھار لے آتے۔ گروی رکھنے سے روپے کے 12 آنے ہی ملتے، بیاج ملا کر 16 آنے ہو جاتے اور پھر چیز کے گھر لوٹ آنے کی سمبھاونا نہ رہتی۔ محلے میں چودھری پیر بخش کی عزت تھی۔ عزت کا آدھار تھا گھر کے دروازے پر لٹکا پردہ۔ بھیتر جو ہو پردہ سلامت رہتا۔ کبھی بچوں کی کھینچ کھانچ یا بے درد ہوا کے جھونکوں سے اس میں چھید ہو جاتے تو پردے کی آڑ سے ہاتھ سوئی دھاگا لے اس کی مرمت کر دیتے۔ دنوں کا کھیل۔ مکان کی ڈیوڑھی کے کواڑ گلتے گلتے بالکل گل گئے۔ کئی دفعے کسے جانے سے پینچ ٹوٹ گئے اور سوراخ ڈھیلے پڑ گئے۔ مکان مالک سرجو پانڈے کو اس کی فکر نہ تھی۔ چودھری کبھی جا کر کہتے سنتے تو اتر ملتا، کون بڑی رقم تھما دیتے ہو؟ 2 روپلی کرایہ اور وہ بھی 6 مہینے کا بقایا۔ جانتے ہو لکڑی کا کیا بھاؤ ہے؟ نہ ہو مکان چھوڑ جاؤ۔ آخر کواڑ گر گئے۔ رات میں چودھری انہیں جیسے تیسے چوکھٹ سے ٹکا دیتے۔ رات بھر دہشت رہتی کہ کہیں کوئی چور نہ آ جائے۔ محلے میں سفید پوشی اور عزت ہونے پر بھی چور کے لیے گھر میں کچھ نہ تھا۔ شاید ایک بھی ثابت کپڑا یا برتن لے جانے کے لیے چور کو نہ ملتا، پر چور تو چور ہے۔ چھیننے کے لیے کچھ نہ ہو تو بھی چور کا ڈر تو ہوتا ہی ہے، وہ چور جو ٹھہرا۔ چور سے زیادہ فکر تھی آبرو کی۔ کواڑ نہ رہنے پر پردہ ہی آبرو کا رکھوالا تھا۔ وہ پردہ بھی تار تار ہوتے ہوتے ایک رات آندھی میں کسی بھی حالت میں لٹکنے لائق نہ رہ گیا۔ دوسرے دن گھر کی ایک ماتر پشتینی چیز دری دروازے پر لٹک گئی۔ محلے والوں نے دیکھا اور چودھری کو صلاح دی، ارے چودھری، اس زمانے میں دری یوں کاہے خراب کرو گے؟ بازار سے لا ٹاٹ کا ٹکڑا نہ لٹکا دو۔ پیر بخش ٹاٹ کی قیمت بھی آتے جاتے کئی دفعے پوچھ چکے تھے۔ 2 گز ٹاٹ 8 آنے سے کم میں نہ مل سکتا تھا۔ ہنس کر بولے، ہونے دو، کیا ہے؟ ہمارے یہاں پکی حویلی میں بھی ڈیوڑھی پر دری کا ہی پردہ رہتا تھا۔ کپڑے کی مہنگائی کے زمانے میں گھر کی 5 عورتوں کے شریر سے کپڑے جیڑ ہو کر یوں گر رہے تھے جیسے پیڑ اپنی چھال بدلتے ہیں، اور چودھری صاحب کی آمدنی سے دن میں ایک دفعہ کسی طرح پیٹ بھر سکنے کے لیے آٹا کے علاوہ کپڑے کی گنجائش ہی کہاں۔ خود انہیں نوکری پر جانا ہوتا۔ پائجامے میں جب پیبند سنبھالنے کی تاب نہ رہی، مارکین کا ایک کرتا پائجامہ ضروری ہو گیا، پر لاچار تھے۔ گروی رکھنے کے لیے گھر میں جب کچھ بھی نہ ہو، غریب کا ایک ماتر سہایک ہے پنجابی خان۔ رہنے کی جگہ بھر دیکھ کر وہ روپیہ ادھار دے سکتا ہے،
10 महीने पहले गोद के लड़के बरकत के जन्म के समय पीर बख्श को रुपए की जरूरत आ पड़ी। कहीं और कोई प्रबंध न हो सकने के कारण उन्होंने पंजाबी खान बब्बर अली खां से 4 रुपए उधार ले लिए थे। बब्बर अली खां का रोजगार सितवा के उस कच्चे मोहल्ले में अच्छा खासा चलता था। बीकानेरी मोची, वर्कशॉप के मजदूर और कभी कभी रमजानी धोबी सभी बबर मियाँ से कर्ज लेते रहते। कई दफ़े चौधरी पीर बख्श ने बबर अली को कर्ज और सूद की किश्त न मिलने पर अपने हाथ के डंडे से रिड़ी का दरवाज़ा पीटते देखा था। उन्हें साहूकार और रिड़ी में बीच बचौल भी करना पड़ा था। खान को वे शैतान समझते थे, लेकिन लाचार हो जाने पर उसी की शरण लेनी पड़ी। 4 आना रुपया महीने पर 4 रुपया कर्ज लिया। शरीफ खानदानी मुसलमान भाई का ख्याल कर बबर अली ने 1 रुपया माहवार की किश्त मान ली। 8 महीने में कर्ज अदा होना तय हुआ। खान की किश्त न दे सकने की हालत में अपने घर के दरवाजे पर फजीहत हो जाने की बात का ख्याल कर चौधरी के रोए खड़े हो जाते। 7 महीने फाका करके भी वे किसी तरह से किश्त देते चले गए, लेकिन जब सावन में बरसात पिछड़ गई और बाजरा भी रुपए का 3 सेर मिलने लगा, किश्त देना संभव न रहा। खान 7 तारीख की शाम को ही आया। चौधरी पीर बख्श ने खान की दाढ़ी छू और अल्लाह की कसम खा 1 महीने की मुआफ़ी चाही। अगले महीने 1 का सवा देने का वायदा किया। खान टल गया। भादों में हालत और भी परेशानी की हो गई। बच्चों की माँ की तबीयत रोज़ रोज़ गिरती जा रही थी। खाया पिया उसके पेट में न ठहरता। पथ के लिए उसको गेहूं की रोटी देना ज़रूरी हो गया। गेहूं मुश्किल से रुपए का सिर्फ 2.5 सेर मिलता। बीमार का जी ठहरा कभी प्याज के टुकड़े या धनिए की खुशबू के लिए ही मचल जाता। कमी पैसे की, सौंफ, अजवाइन, काले नमक की ही ज़रूरत हो पैसे की कोई चीज़ मिलती ही नहीं। बाजार में तांबे का नाम ही नहीं रह गया। नाहक इकन्नी निकल जाती है। चौधरी को 2 रुपए महंगाई भत्ते के मिले, पर पेशगी लेते लेते तनख्वाह के दिन केवल 4 ही रुपए हिसाब में निकले। बच्चे पिछले हफ्ते लगभग फाके से थे। चौधरी कभी गली से 2 पैसे की चौराई खरीद लाते, कभी बाजरा उबाल सब लोग कटोरा कटोरा भर पी लेते। बड़ी कठिनता से मिले 4 रुपयों में से सवा रुपया खान के हाथ में धर देने की हिम्मत चौधरी को ना हुई। मिल से घर लौटते समय वे मंडी की ओर टहल गए। 2 घंटे बाद जब समझा खान टल गया होगा और अनाज की गठरी ले वे घर पहुँचे। खान के भय से दिल डूब रहा था, लेकिन दूसरी ओर 4 भूखे बच्चों, उनकी माँ, दूध न उतर सकने के कारण सूख कर कांटा हो रहे गोद के बच्चे और चलने फिरने से लाचार अपनी ज़ईफ़ माँ की भूख से बिलबिलाती सूरतें आंखों के सामने नाच जाती। धड़कते हुए हृदय से वे कहते जाते, मौला सब देखता है, खैर करेगा। 7 तारीख की शाम को असफल हो खान 8 की सुबह तड़के चौधरी के मिल चले जाने से पहले ही अपना डंडा हाथ में लिए दरवाजे पर मौजूद हुआ। रात भर सोच कर चौधरी ने खान के लिए बयान तैयार किया। मिल के मालिक लाला जी 4 रोज़ के लिए बाहर गए हैं। उनके दस्तखत के बिना किसी को भी तनख्वाह नहीं मिल सकी। तनख्वाह मिलते ही वो सवा रुपया हाजिर करेगा। माकूल वजह बताने पर भी खान बहुत देर तक गुर्राता रहा। वतन छोड़ के परदेश में पड़ा है, ऐसे रुपये जोड़ देने के वास्ते हम यहाँ नहीं आया है। हमारा भी बाल बच्चा है। 4 रोज में रुपया नहीं देगा तो अब तुम्हारा कर देगा। 5वें दिन रुपया कहाँ से आ जाता। तनख्वाह मिले अभी हफ्ता भी नहीं हुआ, मालिक ने पेशगी देने से साफ इनकार कर दिया। 6ठे दिन किस्मत से इतवार था। मिल में छुट्टी रहने पर भी चौधरी खान के डर से सुबह ही बाहर निकल गए। जान पहचान के कई आदमियों के यहाँ गए।
ادھر ادھر کی بات چیت کر وہ کہتے، ارے بھائی ہو تو 20 آنے پیسے تو دو، ایک روز کے لیے دینا، ایسے ہی ضرورت آ پڑی ہے۔ اتر ملا، میاں پیسے کہاں اس زمانے میں، پیسے کا مول کوڑی نہیں رہ گیا، ہاتھ میں آنے سے پہلے ہی ادھار میں اٹھ گیا تمام۔ دوپہر ہو گئی، خان آیا بھی ہوگا تو اس وقت تک بیٹھا نہیں رہے گا، چودھری نے سوچا اور گھر کی طرف چل دیے۔ گھر پہنچنے پر سنا خان آیا تھا اور گھنٹے بھر تک ڈیوڑھی پر لٹکے دری کے پردے کو ڈنڈے سے ٹھیل ٹھیل کر گالی دیتا رہا ہے۔ پردے کی آڑ سے بڑی بیوی کے بار بار خدا کی قسم کھا یقین دلانے پر کہ چودھری باہر گئے ہیں، روپیہ لینے گئے ہیں، خان گالی دے کر کہتا، نہیں بدجات، چور بھیتر میں چھپا ہے، 4 گھنٹے میں پھر آتا ہے، روپیہ لے کر جائے گا، روپیہ نہیں دے گا تو اس کا کھال اتار کر بازار میں بیچ دے گا، ہمارا روپیہ کیا آرام کا ہے؟ 4 گھنٹے سے پہلے ہی خان کی پکار سنائی دی، چودھری! پیر بخش کے شریر میں بجلی سی دوڑ گئی اور وہ بالکل نسوت ہو گئے، ہاتھ پیر سن اور گلا خشک۔ گالی دے پردے کو ٹھیل کر خان کے دوبارہ پکارنے پر چودھری کا شریر نرجیو پرائے ہونے پر بھی نشچیشٹ نہ رہ سکا۔ وہ اٹھ کر باہر آ گئے۔ خان آگ ببولا ہو رہا تھا، پیسہ نہیں دینے کے واسطے چپتا ہے۔ ایک سے ایک بڑھتی ہوئی 3 گالیاں ایک ساتھ خان کے منہ سے پیر بخش کے پرکھوں پیروں کے نام نکل گئیں۔ اس بھینکر آگھات سے پیر بخش کا خاندانی رکت بھڑک اٹھنے کے بجائے اور بھی نرجیو ہو گیا۔ خان کے گھٹنے چھو اپنی مصیبت بتاوے معافی کے لیے خوشامد کرنے لگے۔ خان کی تیزی بڑھ گئی، اس کے اونچے سور سے پڑوس کے موچی اور مزدور چودھری کے دروازے کے سامنے اکٹھے ہو گئے۔ خان کرودھ میں ڈنڈا پھٹکار کر کہہ رہا تھا، پیسہ نہیں دینا تھا تو لیا کیوں؟ تنخواہ کدھر میں جاتا؟ آرامی ہمارا پیسہ مارے گا، ہم تمہارا کال کھینچ لے گا۔ پیسہ نہیں ہے تو گھر پر پردہ لٹکا کے شریف زادہ کیسے بنتا؟ تم ہم کو بیوی کا گہنا دو، برتن دو، کچھ بھی تو دو، ہم ایسے نہیں جائے گا۔ بالکل بے بس اور لاچاری میں دونوں ہاتھ اٹھا خدا خان کے لیے دعا مانگ پیر بخش نے قسم کھائی، ایک پیسہ بھی گھر میں نہیں، برتن بھی نہیں، کپڑا بھی نہیں، خان چاہے تو بے شک اس کی کھال اتار کر بیچ لے۔ خان اور آگ ہو گیا، ہم تمہارا دعا کرے گا، تمہارا کھال کیا کرے گا؟ اس کا تو جوتا بھی نہیں بنے گا، تمہارا کھال سے تو یہ ٹاٹ اچا۔ خان نے ڈیوڑھی پر سے لٹکا دری کا پردہ جھٹک لیا۔ ڈیوڑھی سے پردہ ہٹنے کے ساتھ ہی جیسے چودھری کے جیون کی ڈور ٹوٹ گئی، وہ ڈگمگا کر زمین پر گر پڑے۔ اس درشیہ کو دیکھ سکنے کی تاب چودھری میں نہ تھی، پرنتو دوار پر کھڑی بھیڑ نے دیکھا، گھر کی لڑکیاں اور عورتیں پردے کے دوسری اور گھٹتی گھٹنا کے آتنک سے آنگن کے بیچوں بیچ اکٹھی ہو کھڑی کانپ رہی تھیں۔ سہسا پردہ ہٹ جانے سے عورتیں ایسے سکڑ گئیں جیسے ان کے شریر کا وستر کھینچ لیا گیا ہو۔ وہ پردہ ہی تو گھر بھر کی عورتوں کے شریر کا وستر تھا، ان کے شریر پر بچے چیتڑے ان کے 1/3 انگ ڈھکنے میں بھی اسمرتھ تھے۔ جاہل بھیڑ نے گھৃणا اور شرم سے آنکھیں پھیر لیں، اس ناگنتا کی جھلک سے خان کی کٹھورتا بھی پگھل گئی۔ گلانے سے تھوک پردے کو آنگن میں واپس پھینک، رودر نراشا میں اس نے لاحول بلا کہا اور اسفل لوٹ گیا۔ بھے سے چیخ کر اوٹ میں ہو جانے کے لیے بھاگتی ہوئی عورتوں پر دیا کر بھیڑ چھٹ گئی۔ چودھری بے سدھ پڑے تھے، جب انہیں ہوش آیا ڈیوڑھی کا پردہ آنگن میں سامنے پڑا تھا، پرنتو اسے اٹھا کر پھر سے لٹکا دینے کا سامرتھ ان میں شیش نہ تھا، شاید اب اس کی آوشکتا بھی نہ رہی تھی۔ پردہ جس بھاونا کا اولمب تھا وہ مر چکی تھی۔ تو دوستو، آپ کو یہ کہانی کیسی لگی؟ لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیں، اور ایسی ہی مزیدار کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل بھی نہ بھولیں۔
تو ملتے ہیں ہم اگلی نئی کہانی کے ساتھ. بہت بہت دھنیہ واد.